يا شهر البركات، يا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے چند دنوں میں بعض لوگوں نے شب قدر کے نوافل کے بارے میں پوچھا ہے. ویسے تو اس زمن میں کوئی ایسی خاص بات نہیں آتی. آپ تہجد کی نماز جو ادا کرتے ہیں، آپ تہجد کی نماز پڑھیں، تو تہجد نفل ہی کے زمرے میں آتی ہے. لیکن بعض ایسی باتیں ہیں جو میں آج آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں، جن کا تعلق خاص طور پر شب قدر کے نوافل سے ہے، اور اس میں علماء کرام کی یہ رائے موجود ہے، اور یہ ایک رائے ہے. مثال کے طور پہ روح البیان میں حضرت اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر روح البیان میں یہ روایت نقل کرتے ہیں، جو شب قدر میں اخلاص نیت سے نوافل پڑے گا اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے. تو اب آپ تہجد کی نیت کر سکتے ہیں، علاوہ ازیں آپ خاص نوافل شب قدر کی نیت سے پڑھ سکتے ہیں. لیکن بس یہ چھوٹی سی بات یاد رکھیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے لیے خاص، اللہ تعالیٰ کے لیے نیت بالکل صاف ستھری پاک ہونی چاہیے. قیام کرے گا شب قدر میں تو یہ قیام جو ہے اس کے لیے ثواب کا موجب ہوگا، اور اخلاص نیت سے یہ نوافل پڑھنے والے کے اگلے پچھلے گناہ اللہ عز و جل معاف فرما دے گا. تو روح البیان میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 480 پر اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ کا یہ بیان موجود ہے. اچھا، سرکار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رمضان المبارک کے آخری 10 دن آتے تھے تو عبادت پر کمر باندھ لیتے، اور ان میں راتیں جاگا کرتے اور اپنے اہل کو بھی جگایا کرتے. اب راتیں جاگنے سے کیا مراد ہے؟ ایسا نہیں کہ بس بیٹھے ہیں رت جگا ہو رہا ہے. راتیں جاگنے سے مراد ہے کہ ان راتوں میں اللہ کا ذکر کریں، نوافل پڑھیں، قرآن پڑھیں، دعا کریں، درود شریف پڑھیں، کلمہ پڑھیں، فاتحہ پڑھیں، آپ مسلسل اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہیں. تو یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری 10 دن رمضان المبارک میں یہ اہتمام کرنا، یہ ابن ماجہ کی روایت ہے، حدیث نمبر 1768. اچھا، اسی طرح اسماعیل حقی رحمت اللہ علیہ نقل کرتے ہیں کہ بزرگان دین اس عشرے کی یعنی کہ آخری 10 دن کی ہر رات میں 2 رکعت نفل شب قدر کی نیت سے پڑھا کرتے تھے. تو یہ علماء کا یہ عمل ہمارے سامنے موجود ہے. علاوہ ازیں وہ لکھتے ہیں کہ بعض اکابر سے منقول ہے کہ جو ہر رات 10 آیات اس نیت سے پڑھ لے تو اس کی برکت اور ثواب سے محروم نہ ہوگا. تو کم سے کم 10 آیات قرآنی کی تلاوت کریں، اور جو ہے زیادہ کریں تو اور افضل ہے. اچھا، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک بار جب ماہ رمضان شریف آیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پاس یہ مہینہ آیا ہے جس میں ایک رات ایسی بھی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے. یہ نہیں کہ 1000 مہینے کے برابر ہے، 1000 مہینوں سے بہتر ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنی بہتر ہے یہ اللہ عز و جل جانتا ہے، بہتر ہے. تو جو شخص اس رات سے محروم رہ گیا گویا تمام کی تمام بھلائی سے محروم رہ گیا، اور اس کی بھلائی سے محروم نہیں رہتا مگر وہ شخص جو حقیقتاً محروم ہے. اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ اس رات کی محرومی سے بچائے. تمام طاق راتوں میں اہتمام کریں، آخری عشرے کی ہر رات میں اہتمام کریں تو اچھا ہے. ابھی پھر لاسٹ درس میں نے آپ کے سامنے شب قدر کی خاص دعا ریلیز کی ہے، چند سیکنڈ لگیں گے پڑھنے کے لیے، اس کا ورد رکھیں اور اس کو طاق راتوں میں خاص طور پر پڑھیں. اچھا، یہ حضرت انس ابن مالک والی جو روایت ہے یہ ابن ماجہ کی روایت ہے، حدیث نمبر 1644. اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کرے، ہمارے درجات کو بلند فرمائے، ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے، اور ہمیں رمضان میں اور رمضان کے بعد نیک بنے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایمان کی دولت سے مالا مال فرمائے،
اور ہم سے راضی ہو جائے اور ہمیں جنتوں میں داخل فرمائے، جہنم سے دور کر دے، عذاب قبر سے بچا لے۔ وما علینا الا البلاغ۔ اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔